کربلا میں چیئرمین وزیر اعلیٰ شکایات سیل گجرانوالہ خالد عزیز لون کی طرف سے سول ہسپتال میں عطیہ کردہ سی آرم مشین کا افتتاح کمشنر گجرانوالہ وکاس محمود، ڈپٹی کمشنر نائلہ باکر، ایم پی اے طلعت نقوی نے کیا۔ اس موقع پر چیئرمین شکایات سیل خالد عزیز لون بھی موجود تھے، جبکہ ایم ایس سول ہسپتال ڈاکٹر ارشاد، ڈاکٹر گلزار، ڈاکٹر آصف جاوید نے مشین کے بارے میں تفصیلات بتائیں اور ہسپتال کا دورہ بھی کروایا۔ سی آرم مشین سے گردے میں پتھری کی درست تشخص اور بہترین سرجری مکمل ہو سکے گی۔ پہلے آپریشن کے لیے شہری کو لاہور جانا پڑتا تھا، ابھی یہ سب گجرانوالہ میں ہی ممکن ہوگا۔ اس اقدام پر مذہبی، سماجی، سیاسی حلقوں نے خالد عزیز لون کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ یاسر باب کا پاک یورو ٹی وی گجرانوالہ۔ شاہین فاؤنڈر گروپ گجرات چیمبر آف کامرس کا ضلع گجرات اور منڈی بہاؤدین کی بزنس کمیونٹی کے فروغ کے لیے ایک اور انتہائی قدم۔ ساتویں سالانہ صنعتی نمائش گجرات چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری 21 فروری تا 27 فروری، بامقام ظہور الہی اسٹیڈیم گجرات، روزانہ صبح 11 بجے سے رات 11 بجے تک۔ انٹری بالکل فری، سٹال بکنگ جاری ہے۔ ایک ہی چھت کے نیچے آپ کو ضلع گجرات اور منڈی بہاؤدین کی تمام مصنوعات دیکھنے اور خریدنے کا سنہری موقع۔ سرامکس، فرنیچر، پنکھے، رائس، ہینڈی کرافٹس، گارمنٹس، میٹرس اینڈ کشن پروڈکٹس، انٹیریئر ڈیکوریشن، پلاسٹک فرنیچر، آٹو موبائل، آٹو باڈی پارٹس، پی وی سی پائپ، بچوں کے لیے جھولے اور پلے لینڈ، شوز، آئس کریم، فروٹ چاٹ اور چٹخارے دار کھانوں کے فوڈ کورٹ۔ چیئرمین ایگزیبیشن کمیٹی چودھری عرفان یوسف، عامر نعمان صدر گجرات چیمبر، شیخ فرحان اقبال سینئر وائس پریزیڈنٹ، طارق سعید وائس پریزیڈنٹ۔ قراندازی کے ذریعے مختلف انعامات جیتنے کا سنہری موقع۔ سپریم کونسل حاجی ناصر محمود، اشفاق احمد رضی، مرزا امتیاز، چودھری عرفان یوسف، مرزا مشتاق، عدنان اقبال مکی، طارق بلال ملک، مہر ثاقب اسحاق، میاں محمد اجاز، شیخ ابرار سعید، علی انصر گھمن، انصر محمود گھمن، حاجی فیاض عالم۔